रहमान अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नावल तड़प दिल की राइटर रिमशा हयात किस्त नंबर 31। आसिफ ने वैसा ही किया जैसा रहमान ने कहा था। उर्वा की मां की वफ़ात के बाद आसिफ भी एक दिन कहीं गायब हो गया था। रहमान ने कहा कि उसका एक एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। उर्वा को बल्किस ने संभाला था, वो भी रहमान के घर काम करती थी। वक्त गुजरता गया। उर्वा भी कभी कभार रहमान के घर आकर अपनी खाला का हाथ काम में बटा देती थी। उस वक्त हमजा की नज़र उर्वा पर पड़ी थी, जो किचन में बिना दुपट्टे के अपने ध्यान खड़ी काम कर रही थी। बल्कि इसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो घर पर थी। उर्वा को देखती हमजा की नीयत ख़राब हुई थी। जो चलता हुआ किचन में आया वो जानता था कि घर पर कोई नहीं है। रहमान के दूर के कज़न का इंतकाल हो गया था, इसी सब को अचानक ही वहाँ जाना पड़ा। सानी अपनी पढ़ाई के लिए मुल्क से बाहर गई थी। हमजा चलता हुआ किचन में दाखिल हुआ और उर्वा के पीछे खड़ा हो गया। जो पीछे हुई तो हमजा के साथ टकरा गई। उर्वा फ़ौरन डर के पीछे हुई और मुड़कर हमजा की तरफ देखा, जो खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसने जल्दी से दुपट्टा लिया। आपको कुछ चाहिए था? उर्वा ने घबराए हुए लहजे में पूछा। हाँ, मेरे कमरे में काफ़ी लेकर आओ। हमजा ने सर से लेकर पाँव तक उर्वा को देखते कहा और वहाँ से चला गया। उसके जाते ही उर्वा ने अपना हल्क तार किया और हमजा के लिए काफ़ी बनाने लगी, लेकिन कमरे का सोचकर ही उसे खौफ महसूस हो रहा था। उसने अपनी हिफाजत के लिए एक छोटा सा चाकू अपने पास रखा और काफ़ी उठाए हमजा के कमरे की तरफ चले गई। हमजा उसी का इंतज़ार कर रहा था। उर्वा ने दरवाज़ा नॉक किया और कमरे में दाखिल हुई। हमजा ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और चलता हुआ उसके पास है। ये आपकी काफ़ी। उर्वा ने उसे अपनी तरफ कदम बढ़ाते देखा तो जल्दी से काफ़ी उसकी तरफ करते कहा, जिसके हाथ कप कपार थे। हमजा के करीब आने पर उसने काफ़ी को उसकी तरफ फेंकना चाहा, लेकिन हमजा उसका इरादा भांप गया था और हाथ से कप को ज़मीन पर फेंक दिया, जो ज़मीन पर गिरते ही चिकना चूर हो गया। हमजा ने झुककर कप का एक टूटा हुआ टुकड़ा उठाया। उर्वा आंखों में खौफ लिए ज़मीन पर टूटे कप को देख रही थी। उसने अपने कदम दरवाजे की तरफ बढ़ाए ताकि वो यहाँ से भाग सके, लेकिन हमजा ने उसे बाजू से पकड़ा और हाथ में पकड़ा, जिससे उसके हाथ में पकड़ा हुआ टुकड़ा उर्वा की गर्दन पर जाल गया, जहाँ से खून निकलने लगा था। यहाँ से तुम भाग नहीं सकती, हमजा ने कमीनगी से कहते उर्वा को अपने करीब किया, जिसने हाथ में पकड़ा हुआ छोटा सा चाकू हमजा की गाल पर दे मारा था। जो उर्वा का हाथ छोड़े पीछे हुआ और अपना हाथ अपनी गाल पर रखा। हमजा ने गुस्से से दोबारा उसे पकड़ना चाहा, जब उर्वा ने वही चाकू उसके पेट में दे मारा था। हमजा वहीं ज़मीन पर गिर गया। उर्वा ने उसी मौका को गनीमत जाना और वहाँ से बाहर भाग गया। हमजा ने बामुश्किल खुद को खड़ा किया और अस्पताल तक ले गया। अगर कोई घर आ जाता तो वो क्या जवाब देता? चाकू छोटा था इसलिए बचत हो गई और चेहरे का जख्म भी गहरा था, उस पर टांके लगे थे। उर्वा घर आई तो काफ़ी बौखलाई हुई थी। अम्मी, हम कहीं जा रहे हैं। उर्वा ने हैरानी से बल्कि इसको देखते पूछा। वो सामान पैक कर थी, यहाँ से कहीं दूर, और तुम मुझसे कोई सवाल नहीं करोगी। बल्कि इसने जल्दी से कहा। वो रहमान की बातें सुन चुकी थी। उसे मालूम था कि आसिफ जिंदा है और उसने उसकी बहन की जान ली, और खान के माँ बाप भी हादसाती तौर पर नहीं मरे बल्कि उनको मारा गया था, और उसमें भी आसिफ और रहमान शामिल थे। और ये जानते ही वो 2 दिन तक तो बीमार रही थी, और उसने सोचा कि वो यहाँ से उर्वा को लेकर दूर चली जाएगी। अगर आसिफ वापस आ जाता है और उसने अपनी बेटी की भी जान ले ली तो वो क्या करेगी? इसलिए वो उर्वा को यहाँ से ले जाना चाहती थी। उर्वा ने भी मज़ीद कोई सवाल नहीं किया, क्योंकि वो जो करके आई थी उसके बाद उसका यहाँ से गायब होना ही बेहतर था। उसे लग रहा था कि हमजा मर गया। हमजा ने घर आते ही अपनी माँ का जेवर गायब किया, और जब उस्मा बेगम को अपना जेवर नहीं मिला तो उन्होंने रहमान को बताया। उस वक्त हमजा ने बताया कि उर्वा जो बल्किस के साथ आती थी, मैंने उसे एक बैग अपने साथ लेकर जाते देखा था और वो काफ़ी घबराई हुई थी। हमजा ने कहा तो बल्किस के घर जाकर मालूम किया गया और आसपास से पता चला कुछ दिन पहले वो लोग यहाँ से चले गए, और अब तो घर वालों का शक पक्का हो गया था। लेकिन रहमान को सच्चाई पता चल गई थी, लेकिन फिर भी वो खामोश रहा था, क्योंकि उसे फ़र्क नहीं पड़ता था कि उसके बेटे ने जो भी किया वो गलत था या ठीक, क्योंकि वो खुद भी बुरा इंसान था और बेटे को भी वैसा ही बनाया था। दादा जान ने जब अपने घर को जले हुए देखा तो उनको यकीन नहीं है कि उनका बेटा, बहू और पोता अब इस दुनिया में नहीं रहे। पुलिस को 2 लोगों की लाश मिली थी। खान तो खामोश हो गए थे। उस वक्त उसने सोचा कि अपने बाप के बिजनेस को आगे लेकर जाएगा। फिर उसने दिन रात मेहनत की। उसे रहमान पर शक था कि ज़रूर उसने उसके बाप के साथ कुछ किया है। उसने फिर रहमान पर नज़र रखी थी और किस तरह उसने हमजा के कमरे में एक खुफिया कैमरा लगाया था, क्योंकि वो जानता था रहमान सबसे ज़्यादा उस पर भरोसा करता है। वो उसका खुद का बेटा है और कमरा लगाने से ज़रूर कोई ना कोई सुराग मिलेगा। उसे ज़रा तो अपने बाप के बारे में पता नहीं चली कि वो वीडियो मिल गई जिसमें वो उर्वा के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। उस वक्त से उसने उर्वा की हिफाजत के लिए उस पर नज़र रखी थी, लेकिन बाद में जब उसे पता चला
کہ عروہ کا باپ بھی رحمان کے ساتھ شامل تھے، اسے آصف کی بھی تلاش تھی۔ اتنا تو اسے پتہ چل گیا تھا کہ دونوں ساتھ ملے ہوئے ہیں، لیکن اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا جس سے پتہ چل سکے رحمان اور آصف نے اس کے ماں باپ اور بھائی کی جان لی ہے۔ پہلے وہ عروہ کی وجہ سے آصف کے بارے میں معلوم کرنا چاہتا تھا، لیکن بعد میں اس کا ارادہ تبدیل ہو گیا۔ عروہ کو لے کر اس کے جذبات تبدیل ہو گئے تھے۔ اب اسے آصف تو چاہیے تھا، لیکن کیونکہ سارا سچ وہ جانتا تھا، لیکن عروہ کو اب وہ کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ عروہ اور ملائکہ ایک دوسرے کے سامنے کھڑی تھیں، دونوں اپنے جگہ پر حیران تھیں۔ عروہ تمہارا نکاح صفوان بھائی سے ہوا؟ ملائکہ نے لہجے میں حیرانگی لیے عروہ کو دیکھتے پوچھا۔ اور تمہارا نکاح ارسم بھائی سے ہوا؟ عروہ نے بھی اسی کے انداز میں کہا۔ ہاں، صورتحال کچھ ایسی بن گئی تھی، ملائکہ نے جلدی سے کہا۔ مجھے نہیں معلوم تھا شادی کے بعد بھی ہم ایک ہی گھر میں آ جائیں گے، ملائکہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جب اس کی نظر ثانیہ پر پڑی، عروہ بھی اس کی بات سن کر ہلکا سا مسکرا پڑی تھی۔ عروہ، وہ لڑکی تمہیں گھوری جیسے نظروں سے سالم نگل جائے گی، ملائکہ نے ثانیہ کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ عروہ نے بھی ثانیہ کی طرف دیکھا تھا، یہ سر کی منگیتر تھی۔ عروہ نے ملائکہ کو دیکھتے کہا۔ سر کون؟ ملائکہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ سر وہ عروہ نے خان کی طرف اشارہ کرتے کہا، وہ تمہارے شوہر ہیں، ابھی بھی تم ان کو سر کہتی ہو؟ ملائکہ نے گھورتے ہوئے پوچھا۔ مجھے تو خود سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں، عروہ نے منہ میں بڑ بڑاتے ہوئے کہا، کیونکہ خان کا سب کے سامنے اسے اپنی بیوی تسلیم کرنا، یہ بات اسے سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ ان کا تو کانٹریکٹ ہوا تھا اور اب یہ سب اسے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ باقی کے مہمان باری باری کر کے جا چکے تھے، اب رحمان کی فیملی رہ گئی تھی۔ دادا جان خان سے بات نہیں کر رہے تھے، بات کرنے کی کوشش اس نے بھی نہیں کی تھی۔ وہ بعد میں بات کرے گا یہی سوچ کر وہ ارسم سے باتیں کر رہا تھا۔ ارمان بھی ارسم اور خان سے ملنے کے بعد چلا گیا تھا، اسے خان کے آفس میں جاب مل گئی تھی۔ کچھ دن پہلے وہ انٹرویو دے کر آیا تھا اور آج اسے کال آئی تھی۔ ثانیہ جو کب سے کھڑی اپنے غصے کو کنٹرول کر رہی تھی، وہ عروہ کی طرف بڑی جو کوثر سے ہلکی پھلکی باتیں کر رہی تھی۔ تمہیں شرم آنا چاہیے، تم نے میرے خان پر ڈورے ڈالے، مجھے تو اس وقت ہی سمجھ جانا چاہیے تھا جب تمہیں میں نے اس کے آفس میں دیکھا تھا۔ ثانیہ نے عروہ کے پاس آتے اس پر جھپٹتے ہوئے چیخ کر کہا۔ عروہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ ایک دم بوکھلا گئی جب ثانیہ کا ناخن اس کی گردن پر لگ گیا۔ باقی سب لوگ بھی ان کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ خان جو ارسم کے ساتھ کھڑا بات کر رہا تھا، اس نے ماتھے پر بال لی، ثانیہ کی طرف دیکھا اور اپنے قدم دونوں کی طرف بڑھا دیے تھے۔ اس سے پہلے ثانیہ عروہ کے چہرے پر تھپڑ مارتی، خان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ عروہ آنکھیں زور سے نیچے کھڑی ہوئی تھی۔ خان نے زور سے ثانیہ کے ہاتھ کو جھٹکا اور عروہ کو بازو سے پکڑ اسے اپنے پہلو میں کھڑا کیا۔ آج تو تم نے یہ حرکت کر لی، آئندہ اگر میری بیوی کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی تو اپنے ہاتھوں سے تمہاری جان لے لوں گا، سنبھالیے اپنی پاگل بیٹی کو۔ خان نے رحمان کو دیکھتے سرد لہجے میں کہا۔ خان، تم نے میرے ساتھ زیادتی کی، مجھے اس لڑکی کی خاطر چھوڑا، میرا کیا قصور تھا؟ مجھ سے کیوں منگنی کی؟ ثانیہ نے بھی چیختے ہوئے کہا۔ تمہارے ساتھ میں نے نہیں بلکہ بڑے بڑوں نے زیادتی کی ہے، ان سے جواب مانگو۔ میں کبھی بھی اس منگنی کے حق میں نہیں تھا، لیکن دادا جان کو اپنی دوستی زیادہ عزیز تھی۔ تمہارے ساتھ میں نے کبھی کوئی وعدہ نہیں کیا، نہ ہی یہ کہا کہ میں تم سے شادی کروں گا۔ تو میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کیسے کی؟ خان نے سرد لہجے میں ثانیہ کو دیکھتے کہا، جو آنکھوں میں آنسو لیے خان کو دیکھ رہی تھی۔ دادا جان نے بھی اس کی بات پر نظریں چرائی تھیں۔ خان نے عروہ کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے کمرے کی طرف لے گیا۔ ثانیہ بھی غصے سے وہاں سے چلی گئی تھی۔ حمزہ تو پہلے ہی اپنے پھپھو کو لے کر جا چکا تھا۔ ملائکہ ارسم کے ساتھ کھڑی تھی، اس نے ارسم کی طرف دیکھا جس نے کندھے اچکا دیے تھے جیسے کہہ رہا ہو میرا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ خان نے کمرے میں جاتے ہی عروہ کا ہاتھ چھوڑا اور اس کی طرف مڑ کر دیکھا۔ ایم سوری، وہ لڑکی تھوڑی پاگل ہے، خان نے عروہ کو دیکھتے کہا۔ مجھے آپ سے ایک بات پوچھنی تھی، عروہ نے خان کو دیکھتے سنجیدگی سے کہا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آپ نے سب کے سامنے مجھے اپنی بیوی کیوں تسلیم کیا؟ عروہ نے سوال پوچھا تو خان ہنس پڑا اور چلتا ہوا اس کے قریب ہے۔ تو کیا آپ میری بیوی نہیں ہیں؟ خان نے ہاتھ کی پوچھ سے عروہ کی گردن پر آہستہ سے ہاتھ پھیرتے کہا، جو خان کی اس حرکت پر خود میں سمجھ سی گئی تھی۔ میرا مطلب ہے کہ ہمارا کانٹریکٹ ہوا تھا، عروہ نے جلدی سے کہا۔ اب میں نے وہ کانٹریکٹ ختم کر دیا، خان نے کہتے جھک کر اس جگہ پر ہونٹ رکھ دیے جہاں ثانیہ کا ناخن لگا تھا۔ عروہ نے خان کو پیچھے کرنا چاہا لیکن کر نہیں پائے۔ خان نے پیچھے ہوتے ہوئے عروہ کے سرخ چہرے کو دیکھا تو ہنس پڑا۔ آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ بدل گئے ہیں؟ عروہ نے خان سے نظریں چراتے پوچھا۔ خان عروہ کے کان کے پاس جھکا اور سرگوشی نما انداز میں کہا، اب خان کو اس چھوٹی سی لڑکی سے محبت ہو گئی ہے۔ خان نے کہتے ہی اس کے کان کی لو پر بوسہ دیا۔ عروہ پتھر کی بنی خان کا اظہار محبت سن رہی تھی، اسے امید نہیں تھی کہ خان اسے پسند کرتا ہوگا۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔